मेरा नाम मोहम्मद मुख्तार अली है। मेरा शोबा जो है वो खत्ताती और आर्ट है। तो बचपन से ही मैंने खत्ताती अपने वालिद इब्ने कलीम एहसन निज़ामी से सीखी, जो कि पाकिस्तान के बहुत मारूफ खत्तात थे, और उन्होंने एक नया ख़त भी ईजाद किया ख़त राना के नाम से, और काफ़ी तसानीफ़ हैं उनकी खत्ताती के मौजू पर। तो उनके इदारे दबिस्तान फ़रोह खत्ताती से मैंने इब्तदाई तौर पर खत्ताती की तरबियत हासिल की, और उसके अलावा फिर मुझे तहरान अंजुमन खुशनवीसान से खत्ताती के मुख्तलिफ कोर्सेज करने का मौका मिला। फिर सऊदी अरब में मुख्तलिफ टर्किश इंस्टीट्यूट हैं और इजिप्शन इंस्टीट्यूट हैं, जहाँ से मुझे बहुत कुछ सीखने का खत्ताती और नक्काशी के हवाले से मौका मिला। और फिर मुझे 16 साल तक जद्दा में एक टर्किश कंपनी में एज ए आर्टिस्ट और ग्राफिक डिज़ाइनर के काम करने का मौका मिला। तो वहाँ पर मैंने जो बड़े प्रोजेक्ट किए उनमें हरामैन में कुछ खत्ताती के हवाले से प्रोजेक्ट जो है वो एक टीम वर्क में करने का मौका मिला। इसी तरह से OIC की बिल्डिंग जो कि जद्दा में है उसमें काम करने का मौका मिला, और मक्का क्लॉक टावर जो है उसमें काम करने का मौका मिला। मुल्तान में आर्ट के हवाले से, उसकी प्रमोशन के हवाले से, जाहिर है कि कोई गैलरी मौजूद नहीं थी, तो मैंने सोचा कि क्यों ना अपने क़याम गाह पर ही एक गैलरी जो है उसका अरेंज किया जाए। तो मैंने मुल्तान के बहुत से आर्टिस्टों के साथ राबता किया, और उनसे ज़ाहिर मशावरत के बाद मैंने अपने घर पर ही आदम सराय में इस गैलरी का इफ्तिताह अभी पिछले दिनों कमिश्नर मुल्तान ने किया है। और यहाँ पर मेरे फनपारों के अलावा, यानी खत्ताती के फनपारों के अलावा, मुसव्वरी के फनपारे भी लगे हुए हैं, मुसव्वराना खत्ताती के फनपारे भी लगे हुए हैं, और उसके अलावा एब्स्ट्रैक्ट आर्ट के भी फनपारे लगे हुए हैं। जैसे आप देख रहे होंगे मेरे इस तरफ मेजर अजीज़ भट्टी साहब का पोर्ट्रेट लगा हुआ है। ये हमारे मुल्तान के सीनियर पोर्ट्रेट स्पेशलिस्ट जनाब अजहर अब्बास साहब ने तख्लीक किया है, और इसी तरह कायद आज़म का पोर्ट्रेट भी यहाँ इस गैलरी में लगा हुआ है। तो मैं आपको इस गैलरी के हवाले से जो कुछ फनपारे लगे हुए हैं उनके हवाले से कुछ ब्रीफ करता हूँ। मिसाल के तौर पर सबसे पहले ये जो दो फनपारे लगे हुए हैं, इसमें पहला जो है ये असमाउल हुस्ना और दूसरा असमाउर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खत्ताती की गई है, और ये हमारे मुल्तान के मारूफ खत्तात हैं राशिद सियाल साहब, ये उन्होंने एक ख़त नया ईजाद किया है ख़त राशिद के नाम से, तो उसमें ये फनपारे तख्लीक किए गए हैं। मुल्तान में आने के बाद मैंने कोशिश की कि यहाँ पर खत्ताती के हवाले से किस तरह से लोगों को इस शोबे की तरफ लाया जाए। ये आर्ट क्योंकि आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होता जा रहा था, तो मैंने ये सोचा कि इसको हम क्रिएटिव गिफ्ट की सूरत में एक ख़ास अंदाज में पेश करते हैं। तो एक ये कॉन्सेप्ट मैंने यहाँ मुतारफ़ करवाया कि अगर किसी को आपने कोई तोहफ़ा देना है तो वो खत्ताती में उसके नाम का फनपारा और फ्रेम उसको पेश किया जाए। तो इस सिलसिले में मैंने कैलीग्राफिक नेम आर्ट की सीरीज़ के तहत कुछ काम का आगाज़ किया, और पाकिस्तान के 50 बड़ी शख्सियात के नामों की कैलीग्राफी की जो कि उनके ड्राइंग रूम्स में लगी हुई है। और यानी इस काम पर मुझे प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान सदर ममनून हुसैन की तरफ से प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस जो है वो मिला 2017 में। तो आप देखिए मिसाल के तौर पर ये जो दो फ्रेम पड़े हुए हैं, अगरचे इन पर नाम जो है वो एक ही है, खालिद महमूद संजरानी लिखा हुआ है, लेकिन दोनों की कलर स्कीम मुख्तलिफ है। ये मुल्तानी आर्ट और जो ब्लू पॉटरी के कलर्स हैं वो इसके पस मंज़र में आपको नज़र आएंगे, और ये जो एक क्लासिकल एंटीक लुक है वो इसके पस मंज़र में नज़र आएगी। तो यानी ये जो खत्ताती का कॉन्सेप्ट है कि नामों की कैलीग्राफी की जाए,
کینٹ میں ایک لائبریری گیریزن لائبریری کا افتتاح کے موقع پر ملتان کے کور کمانڈر نے مجھے کہا کہ اس کا افتتاح جو ہے وہ جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب نے کرنا ہے. تو میں نے پھر ان کے نام کی کیلیگرافی ڈیزائن کی اس لائبریری کی بلڈنگ کے ساتھ اور اس کے مونوگرام کے ساتھ اور باجوہ صاحب کی پکچر کے ساتھ. تو اس کا یہ ایک سیمپل جو ہے میرے ہاں لگا ہوا ہے. تو جب اس گیلری کا افتتاح ہوا اس لائبریری کا تو وہاں یہ فن پارہ جو ہے انہیں پیش کیا گیا. میں نے اپنے شہر کے نام کی خطاطی جو ہے وہ پہلی دفعہ کی کسی خطاط نے. تو یہ وہ فن پارہ لگا ہوا ہے جس میں ملتان کی ایک جو تہذیب اور قدیمی ثقافت ہے اور اس کے جو کلرز ہیں وہ میں نے اس میں یعنی کیلیگرافی کے ساتھ ان کو میں نے اس فن پارے کا حصہ بنایا ہے کہ جس میں ملتان کا جو گھنٹہ گھر ہے کلاک ٹاور اس کا بھی ایک چھوٹا سا پورشن ہے اور ملتان کے لفظ کی جو کیلیگرافی ہے وہ خط سلس میں کی گئی ہے. تو یہ ایک میرا جو فن پارہ ہے اپنے شہر کے ساتھ جو میری ایک وابستگی ہے اور اس سے محبت کا اظہار ہے تو اس کو بہت پسند کیا گیا اور دنیا بھر میں ملتان کے نام کو روشن کرنے کے لیے مجھے یہ اعزاز حاصل ہے. مجھے پاکستان کی 50 بڑی شخصیات مختلف شعبوں سے متعلق موسیقی سے متعلق آرٹ سے متعلق اور سائنس اور سائنسدانوں سے متعلق جو شخصیات تھیں ان کے ناموں کی خطاطی کرنے کا موقع ملا. تو 50 شخصیات کے ناموں کی میں نے خطاطی کی جو کہ ان کے ڈرائنگ رومز میں لگی ہوئی ہے. مثلا ڈاکٹر عبدالقدیر خان اور عبدالستار ایدھی، بلقیس ایدھی، مستنصر حسین تارڑ. تو یہ جو خطاطی ہے اس کا ایک جو کمپوزیشن ہے وہ یہاں پر لگی ہوئی ہے. جنید جمشید ہیں، پروفیسر سٹیفن ہاکنگ ہیں اور راحت فتح علی خان ہیں اور شمس الرحمان فاروقی ہیں اور اسی طرح سے عابدہ پروین ہیں. تو یہاں ان میں سے کچھ ناموں کی خطاطی ایک کمپوزیشن کی صورت میں یہاں پر آویزاں ہیں. ملتان آرٹ گیلری میں جو فن پارے لگے ہوئے ہیں ان میں غالب کے نام کی کیلیگرافی بھی شامل ہے جس میں غالب کا جو معروف شعر ہے نقش فریادی ہے کس کی شوخی ہے تحریر کا، اس کا پہلا مصرع یہاں درج ہے اور غالب کے نام کی کیلیگرافی کی گئی ہے. تو یہ خط سلس میں یہ فن پارہ جو ہے تیار ہوا ہے اور نیچے جو مصرع ہے وہ خط نستعلیق میں لکھا گیا ہے. اسی طرح سے جب گیلری کا افتتاح ہوا تو کمشنر ملتان یہاں تشریف لائے تو ان کو ہم نے ان کے نام کی کیلیگرافی ایک حدیث مبارکہ خیر الناس انفعہم للناس کے ساتھ پیش کی، یعنی بہترین انسان وہ ہے جس کا وجود دوسروں کے لیے فائدہ مند ہو. تو عامر خٹک صاحب کو یہ بہت پسند آیا فن پارہ تو ان کو پیش کیا گیا. اس کا ایک سیمپل جو ہے یہاں پر ملتان آرٹ گیلری میں لگا ہوا ہے. بچپن سے ہی خطاطی کے ساتھ ساتھ مجھے شاعری کا بھی شوق تھا تو یہ دونوں جو فنون ہیں یہ میرے ساتھ ساتھ چلے اور جہاں میں نے خطاطی میں مختلف مہارتیں حاصل کیں تو اسی طرح سے شاعری میں بھی میں نے مختلف مقابلے جو ہے اور مشاعرے ان میں میں نے حصہ لیا. اور 1992 میں بی بی سی لندن کے ایک انٹرنیشنل مقابلے میں مجھے ٹاپ 10 ینگ پوئٹس آف دا ورڈز میں پہلے نمبر پر سلیکٹ کیا گیا. تو یہ میرے لیے بڑے اعزاز کی بات تھی. اور پھر 96 میں میرا پہلا مجموعہ کتاب آئندہ شائع ہوا. پھر سن 2002 میں میری دوسری کتاب کمیاب شائع ہوئی اور 2010 میں میرا تیسرا شعری مجموعہ قرض ہنر جو ہے وہ شائع ہوا. یہ قرض ہنر کی ایک کاپی جو ہے میرے سامنے ہے. تو اس کی منفرد بات یہ ہے کہ اس کی جو خطاطی ہے وہ مکمل جو ہے وہ ہاتھ سے کی گئی ہے. اور یہ جو خطاطی ٹائٹل پر بھی مختلف جو پاکستان کے اور دنیا بھر کے خطاط ہیں انہوں نے قرض ہنر کے لفظ کو اپنے قلم سے آراستہ کیا اور وہ اس کتاب کا حصہ بنا ہوا ہے.
تو دنیا بھر میں مجھے مشاعرے پڑھنے کا بھی اتفاق ہوا، اور پاکستان بھر میں میں نے شعر و ادب کے حوالے سے میرے خدمات پر ایک فیض احمد فیض ایوارڈ جو ہے وہ مجھے دیا گیا۔ تو الحمدللہ میں خطاطی اور شاعری دونوں کے حوالے سے اپنا ایک تشخص رکھتا ہوں، اور ان فنون کو فروغ دینے کے لیے اپنی خدمات سر انجام دے رہا ہوں۔ اگر کمرشل حوالے سے دیکھا جائے تو گزشتہ تقریباً 20 سال سے میں مختلف کتابوں کے ٹائٹلز، مختلف اداروں کے ناموں کی کیلیگرافی، مختلف عنوانات کی کیلیگرافی کے علاوہ لوگوز اور برینڈ آئیڈنٹیٹیز اور بروشرز اور اس طرح کی بہت سی جو تخلیقات ہیں وہ میں کر چکا ہوں۔ اس سلسلے میں کچھ جو سیمپلز ہیں وہ یہاں اس بورڈ پر لگے ہوئے ہیں، جس میں دنیا بھر میں مختلف جو کمپنیز ہیں ان کے مونوگرامز بھی شامل ہیں۔ مثال کے طور پر ان میں سے ایک جو اقرا کا ایک لوگو لگا ہوا ہے، یہ ایک نئی یونیورسٹی جو ہے وہ بنی ہے جس کا مونوگرام میں نے بنایا ہے۔ اسی طرح سے مسعود جھنڈیر ریسرچ لائبریری ہے جو کہ ہمارے خطے کی بہت بڑی لائبریری ہے، تو اس کے نام کی اور عنوان کی کیلیگرافی میں نے کی ہے۔ اسی طرح سے شعبہ اردو جو ہے شاہ عبد اللطیف یونیورسٹی جو خیر پور میں ہے، اس کے عنوان کی خطاطی کرنے کا مجھے شرف ہوا، حاصل ہوا۔ اسی طرح سے مجلس فخر بحرین اور سرائیکی ایریا اسٹڈی سینٹر اور حلقہ ارباب ذوق فن لینڈ اور مختلف قسم کی، مثال کے طور پر اس میں سعد کین جو ہے ہمارے پاکستان کے بہت بڑے آرٹسٹ تھے، تو سعد کین میموریل ٹرسٹ جو ہے وہ دہلی میں ہے، تو انہوں نے مجھ سے رابطہ کیا، تو میں نے سعد کین کے نام کی کیلیگرافی ایک خاص انداز میں کی اور اس ٹرسٹ کا لوگو جو ہے وہ میرا بنایا ہوا ہے۔ تو ابھی گزشتہ 2 سال پہلے پاکستان میں ایک نئی یونیورسٹی جو ہے نیشنل سکلز یونیورسٹی وہ بنی ہے، تو اس کا بھی مونوگرام میں نے بنایا ہے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ کیلیگرافی جو ہے اس کو کسی بھی عنوان کے ساتھ، کسی بھی موضوع کے ساتھ، کسی بھی لوگوں کے ساتھ اٹیچ کیا جا سکتا ہے، بجائے اس کے کہ ہم مختلف جو فونٹس ہیں وہ ٹیپیکل فونٹس ہوتے ہیں اور ان کی ایک ان میں کچھ آرٹسٹک انداز نہیں ہوتا، جبکہ جو آرٹسٹ یا کیلیگرافر جب کسی عنوان کو اپنے ہاتھ سے تحریر کرتا ہے یا لوگوں میں اس کیلیگرافی کا ٹچ دیتا ہے، تو اس میں ایک خاص جمالیات ہوتی ہے، ایک خوبصورتی ہوتی ہے اور ایک حسن ہوتا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ دنیا بھر میں خطاطی کے حوالے سے جہاں جہاں بھی کچھ تقریبات یا کچھ ایگزیبیشنز ہوتی ہیں تو مجھ سے رابطہ کیا جاتا ہے، اور وہاں جہاں میں نہیں پہنچ پاتا وہاں میں اپنے فن پارے بھجواتا ہوں اور پاکستان کی نمائندگی کرتا ہوں۔ تو ایران میں مجھے 2 بار سرکاری طور پر بلایا گیا، اور وہاں پر ظاہر ہے کہ خطاطی اور خطاط کو جو ہے وہ بہت اہمیت دی جاتی ہے، اسی طرح عرب ممالک میں بھی خطاطی اور خطاط کو بہت اہمیت دی جاتی ہے۔ تو وہاں پر جو وہاں کے پریزیڈنٹ تھے اور مختلف شہروں کے جو گورنرز تھے، انہوں نے میرے کام کو بے حد سراہا، اور یعنی خطاطی کے موضوع پر میں نے ایک نظم کہی جو وہاں میں نے تہران ریڈیو پر پیش کی، اور پھر وہ اس کا مختلف زبانوں میں ترجمہ ہوا ہے۔ اور یہ جو ملتان میں میں نے آرٹ گیلری بنائی ہے، میں چاہتا ہوں کہ ملتان کے اور جنوبی پنجاب کے جو بھی مختلف آرٹسٹ ہیں، خطاط ہیں، مصور ہیں، وہ چاہیں تو وہ یہاں پر اپنے فن پارے جو ہے آویزاں کر سکتے ہیں، اور ظاہر ہے کہ ایک نیشنل لیول پر مختلف شخصیات یہاں پر وزٹ کرتی ہیں اور انٹرنیشنل لیول کی شخصیات وزٹ کرتی ہیں۔ تو خطاطی اور آرٹ کے حوالے سے جو یہ فروغ کا سلسلہ ہے، انشاءاللہ یہ جاری رہے گا، اور میری اور میری فیملی کی جو خدمات ہیں اس کے فروغ کے حوالے سے وہ بھی جاری رہیں گی۔ ناظرین، پورے پاکستان میں ٹیلنٹ بھرا پڑا ہے، جگہ جگہ آپ کو بہت بڑے بڑے فنکار نظر آتے ہیں۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ حکومت ان کے کام کو باہر انٹروڈیوس کرائے۔
कैमरामैन उमर हयात के साथ कमर मलिक मुल्तान। Thank you.